السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ کفا والسلام علی عبادہ الذین اصطفا مباد محترم ناظرین اکرام آج کی نشست کا موضوع ہے نچلا حصہ آگ میں جلے گا نچلا حصہ آگ میں جلے گا سمجھ گیا نا آج کا دیکھ لیجئے کیسے لباس آ گئے ہیں مردوں نے اپنے کپڑے نیچے کر لیے اور خواتین نے اپنے کپڑے اونچے کر لیے ہے وہ پنڈلی دکھا کے چل رہی ہے اور اوپر کا بھی حصہ آپ دیکھ لیجئے پنڈلی کے اوپر کا بھی دکھا رہی ہے اور مرد لوگوں نے کیا کیا جھاڑو مارنا شروع کر دیا روڈ کو جھاڑو مار رہے ہیں ارے بھائی اتنی لمبی پینٹ کیوں پہنتے ہیں اتنا لمبا کپڑا کیوں پہنتے ہیں ارے مولی صاحب مارکیٹ میں یہی ملتا ہے تو کیا کریں ارے بھائی مارکیٹ میں اگر یہی ملتا ہے تو کینچی بھی ملتی ہے کینچی لے آئیے اور پورے پینٹ کو کاٹ لیجیے کیجیے گا عمل نہیں مولی صاحب سب چلتا ہے بھائی چلے گا نہیں بلکہ جلے گا آگ میں جلے گا آئیے حدیث یاد رکھیں صحیح بخاری کتاب اللباس کتاب نمبر 77 حدیث نمبر 5787 ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا ما اسفل من الکعبین من الازار ففی النار جو ٹخنے کے نیچے کا حصہ ہے وہ کپڑا جو بھی استعمال کرے گا وہ حصہ آگ میں جلے گا اگر کسی کو جلانا ہے تو مولی صاحب کیا کہیں گے مولی صاحب تو بچانا چاہتے ہیں کہ بھائی کسی طریقے سے بچ جائیں لوگ دھیان نہیں دیتے ارے مولی صاحب یہ چھوٹی چھوٹی چیز ہے ارے چھوٹی چیز نہیں یہ تو بڑی چیز ہے بھائی اس کے لیے وعید آ گئی ہے جہنم میں وہ حصہ چلا جائے گا جلتا رہے گا تو آپ جلانا چاہتے ہیں دنیاوی آگ کو دیکھ لیجئے کس طریقے سے اگر تھوڑا سا جل جائے تو کتنی تکلیف ہوتی ہے کتنی پریشانی ہوتی ہے اور وہاں کی آگ تو 69 درجہ زیادہ ہے تو کیسے برداشت کر پائیں گے تو چھوٹی چھوٹی باتوں پر دھیان دیجئے یہ ہمارے ہی فائدے کے لیے نقصان کا ذریعہ تھوڑے نا اور ایک بات اور یاد رکھیے گا کپڑا اگر اوپر رہے گا تو یہ رب سے ڈرنے کا بھی بہترین ذریعہ ہے اور کپڑے کی صفائی کے لیے بھی اچھا ہے مردوں کے لیے کیونکہ کپڑا جب نیچے رہے گا تو دیکھیں کتنا گندا ہو جاتا ہے روڈ کو صاف کرتے ہوئے چلتے ہیں تو اس میں گندگی لگ جاتی ہے پھر بعد میں لوگ کیا کرتے ہیں نماز کے بعد موڑ لیتے ہیں ارے بھائی ہمیشہ مرا ہوا رکھیے ہمیشہ کٹا ہوا رکھیے کاٹ لیجئے گا تو موڑنے کی پریشانی اٹھانی ہی نہیں پڑے گی اور وہ کپڑا بھی گندا نہیں ہوگا روڈ پر چلیں گے کیونکہ نچلے حصے میں جائے گا ہی نہیں تو گندگی اس میں لگے گی نہیں تو گویا کہ ہم اور آپ خود ہی گندے رہنا چاہتے ہیں اس لیے صاف کرتے ہوئے چل رہے بہانا سب چھوڑ دیجئے اپنے آپ کو بچائیے نچلے حصے کو بچائیے ورنہ آگ میں جلے گا اللہ ہم سب کو نیک اعمال کی توفیق دے اپنے کپڑے کو صاف رکھنے کی توفیق دے اوپر کپڑا پہننے کی توفیق دے آمین ناظرین اکرام اس جیسے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آئی پلس ٹی وی یوٹیوب چینل ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں اس ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور اپنے مفید مشورے کمنٹس باکس میں لکھیں اور آئی پلس ٹی وی کی ہیلپ کریں مدد کریں تاکہ ہم ایسے پروگرام اور زیادہ بنا سکیں اللہ ہم سب کو توفیق دے آمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دنیا میں امن کو عام کرنے کی اس کوشش میں ہمارا ساتھ دیں آئی پلس ٹی وی کو ڈونیٹ کرنے کے لیے ابھی کال کریں 9588888826 پر ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں